बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त भाई खैर वाफियत से होंगे। आज अपने भाइयों के लिए लेके आए मुंदरे छतरे कुर्बानी 2027 वाले। आज 28 तारीख दिन है एतवार का। आप दोस्तों के लिए एक ऑफ़र है। अगर आप इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो मेरी वीडियो मुकम्मल वॉच करनी है। और अगर आप इन मुंदरों की ख़रीदारी करना चाहते हैं, फार्मिंग करना चाहते हैं, कुर्बानी 2027 के लिए मुंदरे लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर है 0319 422 9636 और मेरे चैनल का नाम है मलिक वकास गोट फार्म। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों अहबाब के साथ वीडियो को शेयर करें। अगर आप आना चाहते हैं तो मेरी लोकेशन है डेरा गाजी खान, जामपुर रोड, चुंगी नंबर 5, मलिक वकास गोट फार्म। मेरे भाई आज की ऑफ़र और आज के जो मुंदरे हैं, टोटल मेरे पास जो मुंदरे खड़े हुए हैं मेरे भाई, अभी जो मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ 25 मुंदरे 25 मुंदरे हैं मेरे भाई। एज है इनकी 5 महीने, 4.5 महीने, 6 महीने वाले मुंदरे और नस्ली मुंदरे हैं सुल्तान की ब्रीड माशाल्लाह से। इसमें चांद दाने मिक्स वाले हैं जो देसी मुंदरे हैं और बाकी जो है ना मेरे भाई ओरिजिनल। और जो मुंदरे मैं आज आपको दिखा रहा हूँ ये मैं आपको दूंगा चंद हज़ार रुपये में और ये कुर्बानी पे आप सेल कर सकते हैं 5 लाख, 4.5 लाख, 3 लाख रुपए तक मुंदरा आराम से सेल होने वाला है। अगर आप थोड़े दिन मेहनत करते हैं और पालना चाहते हैं, अगर आपके पास ज़मीन रकबा है, बगात वगैरह हैं तो इनकी फार्मिंग करें। इनका ख़र्चा बहुत कम है। आप इनके साथ एक मज़दूर लगा लें, चराई पे लेके जाएं या बगात वगैरह हैं, ज़मीन इस तरह खुली हुई है, ठीक है ना, वहाँ पे लेके आप चराई पे ले जाएं, बहुत ही कम खर्चे में ये पाल सकते हैं मेरे भाई। और नफ़ा जो है ना इनका आपकी सोच से भी ज़्यादा है मेरे भाई। एक एक चीज़ आपको चेक करवाऊँगा, रेट भी इंशाल्लाह मुनासिब दूँगा। इसके अलावा आपको मेरे फार्म पे कुर्बानी 2027 वाले बकरे, फार्मिंग के लिए बकरियां हर नस्ल की, मक्खी चीनी बकरियां, राजनपुरी, गुलाबी बकरियां, कुर्बानी 2027 के बकरे, इससे छोटे मुंदरे और फार्मिंग के लिए मुंदरी शीप्स इंतहाई मुनासिब रेट पे हमारे पास मौजूद है। आप जब भी आना चाहें, आने से पहले मुझसे कांटेक्ट कर लें, रब्ता कर लें कि आज हम रवाना हो रहे हैं, कल आपके पास पहुंचेंगे। अगर आप ये मुंदरे लेना चाहते हैं और बुक करवाना चाहते हैं, जो रेट मैं आज दूंगा ना आपकी सोच से भी कम, और इनका जो लाइव जिंदा वज़न है मेरे भाई एक एक मुंदरे का कम से कम मेरे भाई 45 केजी, 40 केजी, 38 केजी वाले, ठीक है ना। नस्ली मुंदरे हैं, डबल हड्डी वाले मुंदरे हैं। ये मैं आपको चला फिरा के इसीलिए दिखा रहा हूँ, सेहतमंद और क्वालिटी वाली चीज़ें आज आप दोस्तों के लिए लेके हैं। बाकी ये चला फिरा के दिखा रहा हूँ, मैं एक एक मुंदरा भी आपको चेक करवाऊँगा, एक एक का फेस भी दिखाऊँगा। आपको जितने मुंदरे चाहिए, ये तो मैं एक सेट दिखा रहा हूँ और मुंदरे काफ़ी सारे खड़े हुए हैं। छोटे मुंदरे भी मिल जाएंगे, ज़ीरो साइज़ वाले, बड़े मुंदरे भी, अगर इससे ज़्यादा बड़े चाहिए वो भी आपको मिल जाएंगे। और आज आपको तारीख की सबसे बड़ी मेरे भाई ऑफ़र दे रहा हूँ। इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं, वीडियो मुकम्मल वॉच करें और फ़ौरन मेरे नंबर पर रब्ता करें। अक्सर दोस्त कहते हैं कि आप लोग फेक रेट लगाते हो, 2 नंबरी करते हो, तो हर वीडियो में मैं आपको कहता हूँ जो लोग फेक रेट लगाते हैं वो आपको इस तरह की चीज़ें नहीं दिखाते। छोटे जानवर होते हैं जो इस तरह वीडियो को जूम करके दिखाते हैं मेरे भाई, बड़ा बड़ा करते हैं, ठीक है ना। जो चीज़ आपको लाइव दिखाई जा रही है आप वीडियो मेरे पास लेके आएँ, लाइव आके देखें, एक एक जानवर आपका वही वीडियो में जो मौजूद हो वो आप ख़रीदारी करें। अगर उसमें कोई रद्द बदल हो उसका लेन देन मैं आपके साथ कर सकता हूँ, ठीक है ना मेरे भाई। आपको आजकल पता है लोग फ्रॉड करते हैं, स्कैम करते हैं, 2 नंबरी करते हैं, कम रेट लगाते हैं।
میں آپ کو کم ریٹ نہیں بتاؤں گا، جو ان کا اصل ریٹ ہوگا وہ ریٹ بتاؤں گا انشاءاللہ۔ آپ کو ملک وقاص گوٹ فارم پہ کسی طرح کا میرے بھائی دھوکہ، فراڈ، دو نمبری والا کام نہیں ملے گا۔ ہر نسل کا آپ کو جانور اور ہر نسل کی کیٹیگری والے کوالٹی والی چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ کاٹو جانور چاہیے، فارمنگ کے لیے بکریاں وغیرہ چاہیے میرے بھائی، اگر آپ منڈی میں آنا چاہتے ہیں منڈی میں جانور آپ کو مل جائیں گے۔ اب میں آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھ لیں میرے بھائی، نسل وائز چیزیں ماشاءاللہ سے آپ کو نسلی اور خوبصورت چیزیں آپ کو انشاءاللہ ملک وقاص گوٹ فارم پہ مل جائیں گی۔ آج ان کا جو ریٹ ہے 25 مندرے میرے بھائی، جو میرا بھائی پہلے رابطہ کرے گا، پہلے کال کرے گا، آفر سے فائدہ اٹھائے گا۔ آج اتوار کی آفر ہے میرے بھائی، 25 مندروں کا سیٹ آپ دوستوں کو انشاءاللہ انتہائی مناسب۔ پہلے میں آپ کو مندرے چیک کروا دیتا ہوں ایک ایک، ٹھیک ہے نا، اس کے بعد میں آپ کو ریٹ دے دیتا ہوں۔ آپ ریٹ سنتے ہی اگر آپ کو ریٹ پسند آ جائے اور جانور پسند آ جائیں تو فوراً مجھ سے رابطہ کریں۔ اگر آپ کو ان سے کم قیمت والے جانور یا چھوٹے جانور چاہیے تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دوں گا۔ اگر آپ میرے یہ جانور ویڈیو کال پہ دیکھنا چاہتے ہیں یا پھر آپ کو علیحدہ ویڈیو چاہیے، وہ بھی میرے بھائی مل جائے گی۔ کوالٹی آپ چیک کر لیں، نسل وائز چیزیں آپ کو ماشاءاللہ سے یہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ زیادہ نہیں، صرف 3 مہینے آپ ان کی سیوا کریں، 3 مہینے کے اندر بھی یہ آپ کو لاکھوں روپے کی بچت دے سکتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں میرے بھائی جن کا اگر 25 مندرے ہیں، ایک دن کا خرچہ صرف اور صرف 2200 روپیہ ہے، ٹھیک ہے نا، صبح سے لے کر شام تک۔ اگر آپ کے پاس زمین رقبہ ہے تو پھر ان کا خرچہ میرے بھائی 1000 سے 1500 روپے تک خرچہ ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ یہ چرائی کرتے ہیں، چارے پہ اپنا پیٹ پالتے ہیں اور اچھا خاصا نفع دیتے ہیں۔ یہ 25 مندرے میرے بھائی آپ دوستوں کو ملک وقاص گوٹ فارم کی طرف سے آج میں جو ریٹ دے رہا ہوں نا میرے بھائی 25 مندروں کا، آپ پاکستان کے بڑے شہروں میں چلے جائیں یا چھوٹے شہروں میں چلے جائیں، ہر منڈی کا ریٹ چیک کریں۔ انشاءاللہ اگر آپ کو 10 سے 15 ہزار روپیہ فی مندرہ ملک وقاص گوٹ فارم کی طرف سے سستا ملے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو سمجھے کہ مہنگا جانور ہے تو آپ میری ویڈیو کو چھوڑ دیں، رابطہ کرنا چھوڑ دیں۔ میرے بھائی آج کی جو آفر ہے اتوار والے دن کی، آپ کو پتہ ہے ہر اتوار اور ہر جمعے والے دن ہم آفر دیتے ہیں۔ آج کی آفر 25 مندروں کی میرے بھائی آپ کو ملیں گے صرف اور صرف ملک وقاص گوٹ فارم کی طرف سے آپ کو تحفہ دے رہے ہیں، صرف اور صرف میرے بھائی 35 ہزار 35 ہزار کے حساب سے میرے بھائی یہ 25 دانے آپ کو ملیں گے۔ اگر آپ یہاں سے لے کے جاتے ہیں اپنے شہر میں، گجرانوالہ میں لے جاتے ہیں یا سیالکوٹ لے جاتے ہیں، ڈسکا لے جاتے ہیں میرے بھائی، شیخو پورہ لے جائیں، لاہور لے جائیں، کسی بھی منڈی کسی بھی فارم پہ آپ لے کے جائیں، یہ جاتے ہی میرے بھائی آپ کو 10 سے 15 ہزار روپیہ نفع دیں گے۔ جو میرا بھائی پہلے کال اور واٹس ایپ پہ رابطہ کرے گا، ڈیل اس کے ساتھ کروں گا، لین دین نصیب کی بات ہے۔ اگر آپ ڈی جی خان آ رہے ہیں تو ایک بار ملک وقاص گوٹ فارم کا ضرور رابطہ کریں، انشاءاللہ وزٹ بھی کریں، ہمارے لائیو جانور بھی آپ کو چیک کرائیں گے، انشاءاللہ ریٹ کے حوالے سے بھی آپ کو کمپرومائز کر کے دیں گے میرے بھائی۔ آپ کو کوئی دھوکہ، فراڈ یا دو نمبری انشاءاللہ ملک وقاص گوٹ فارم پہ نہیں ملے گی۔ آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو کیسی لگی اور آپ کس ملک اور کس شہر سے میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں؟ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو میں آپ نے کمنٹ میں ماشاءاللہ لکھنا ہے، اپنی رائے ضرور دینی ہے، ٹھیک ہے نا، اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی میری ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ اگر آپ پہلی بار میرے چینل پہ ویڈیو واچ کر رہے ہیں تو میرے بھائی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی نیو آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک بآسانی پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ آپ دوستوں کو مندرے بھی چیک کروا دیے۔ اگر آپ کل پاکستان پنجاب کی سب سے بڑی منڈی لگنی ہے محمد پور، اگر آپ آج روانہ ہو جاتے ہیں کل منڈی میں انشاءاللہ آپ کو منڈی کا وزٹ کرائیں گے۔ اگر وہاں جانور خریداری کرنی ہے جانور بھی خریداری کرا کے دیں گے۔
انشاءاللہ آپ کو گاڑی بھی اسپیشل کرانی ہوگی وہ بھی کرا کے دیں گے. ہر طرح کا رسپانس اور ہر طرح کی کیٹیگری والے جانور بھی آپ کو مل جائیں گے. یہ تھے ہمارے آج کے جانور اور ان کے ریٹ وغیرہ. آپ دوستوں کو ویڈیو آج کی کیسی لگی؟ اگر آپ خریداری کرنا چاہتے ہیں نمبر موجود ہے. باقی انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.